सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं महरुख शहरियार और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। नाजरीन, प्रोपेगेंडे, झूठ पर मबनी इल्जामात और अपने सियासी और ज़ाती मफादात के लिए भारत जिस तरह के घटिया इकदाम पर उतर आया है, पाकिस्तान की सियासी अस्करी क़यादत और पाकिस्तानी अवाम ने यक ज़बान होकर आज क्लियर कट कह दिया है कि मोदी जी अब ऐसे नहीं चलेगा। 3 रोज कबल मकबूजा कश्मीर के ज़िला पहलगाम के सयाहती मकाम पर फायरिंग के वाक़े में तकरीबन 28 अफराद हलाक और 1 दर्जन से ज़ायद ज़ख्मी हो गए थे। भारत के हिंदू इंतहा पसंद हुकूमत ने गुज़िश्ता रोज़ पहलगाम वाक़े की तहकीकात किए बगैर ही रिवायती हट धर्मी का मुजाहिरा करते हुए पाकिस्तान को मौरदे इल्ज़ाम ठहराया है, जिसके बाद भारत समेत पूरी दुनिया में भारत की जगहसाई हो रही है। ये भारत का वतीरा बन चुका है कि अपने लोगों का खून बहाकर इल्ज़ाम सियासी और ज़ाती मकासद हासिल करने के लिए पाकिस्तान पर लगा दिया जाए। लेकिन इस बार हिंदुस्तानी अवाम ने भारतीय सेना और हिंदू इंतहा पसंद हुकूमत को आड़े हाथों ले लिया है और भारत समेत दुनिया भर में जगहसाई हो रही है। भारत के अंदर से ये आवाज़ें उठना शुरू हो चुकी हैं कि भारत ने ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ड्रामा रचाया और अपने ही लोगों का खून बहाया, इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया। भारतीय हुकूमत और टॉप ऑफिशियल्स सर जोड़ कर बैठ गए हैं और इस हजीमत से बचने के लिए जब कोई और तदबीर ना सूझी तो 1960 में आलमी बैंक के सालसी में तय पाने वाले दरियाओं की पानी की तकसीम के सिंतास मुआहदे को मुअत्तल कर दिया गया। भारतीय वजारत खारजा के तर्जुमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान कर दिया गया है कि तमाम पाकिस्तानियों के भारतीय वीजे कैंसिल किए जा रहे हैं। भारत में मौजूद पाकिस्तानियों को 48 घंटों का अल्टीमेटम दिया गया है, मुल्क छोड़ने का कहा गया है, जिसके जवाब में आज वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत होने वाले कौमी सलामती कमेटी के इजलास में सिविल और अस्करी क़यादत शरीक हुई है। इजलास में पहलगाम में भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद पैदा होने वाली मुल्क की दाखिली और खारजी सूरत हाल का जायजा भी लिया गया है। कौमी सलामती कमेटी के इजलास ने सिंतास मुआहदा मुअत्तल करने का भारतीय यकतरफा ऐलान मुस्तरद कर दिया है। पानी पाकिस्तान का अहम कौमी मफाद है और 24 करोड़ पाकिस्तानियों की लाइफ लाइन है। पाकिस्तान अपनी लाइफ लाइन का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेगा, दिफा करेगा। पाकिस्तान की मलकियत के पानी का बहाव रोका गया या पानी का बहाव मोड़ा गया तो उसको इस जंग का इक़दाम समझा जाएगा। पहलगाम वाक़े के बाद लगाए गए इल्ज़ामात मुस्तरद करते हुए भारत के साथ शिमला समेत मुतअद्दिद मुआहिदों का असर-ए-नौ जायज़ा लेने का भी फैसला कर लिया गया है। नाज़रीन, पाकिस्तान का भारत को सिफारती आबी जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए वजारत खारजा ने सिफारिशात मंजूर कर ली हैं। सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने पर आलमी फोरम से रुजू करने का भी फैसला कर लिया गया है और साथ ही साथ कौमी सलामती कमेटी ने भारतीय इक़दामात को यकतरफा गैर जिम्मेदाराना करार देते हुए पहलगाम हमले के तनाजुर में सयाहों की जानों के ज़िया पर तशवीश का इजहार भी कर दिया है। साथ साथ कौमी सलामती कमेटी के इजलास में भारत के साथ तमाम तिजारती रवाबित मुअत्तल करने का इंदिया भी दे दिया गया है। एलामिया जारी किया गया है जिसमें कहा गया है कि भारतीय इश्तियाल अंगेजियां 2 कौमी नजरिए की सच्चाई की दलील हैं। पाकिस्तान की कौमी सलामती, खुद मुख्तारी और वक़ार पर समझौता किसी सूरत नहीं किया जा सकता। भारतीयों का कश्मीर पर कब्जा अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की मुसलसल खिलाफ वर्जी है। पहलगाम वाक़े को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना भारत की घटिया सोच है। आइंदा आने वाले दिनों में सूरत हाल कैसी बनती है? भारत का दोगला चेहरा और जंगी जुनून क्या खित्ते में अमन के दर पर है? क्या खित्ते में एक नई जंग का खतरा मौजूद है? सिंतास मुआहदे से निकलने के बहाने ढूंढता आ रहा है। इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से भारत को हमेशा की तरह मुंह की खाना पड़ेगी। तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे, हमारे साथ हमारा पैनल मौजूद होगा। लेकिन उससे पहले नाजरीन, आपको जरा ये दिखाते हैं कि गुज़िश्ता रोज से जो ड्रामा रचाया जा रहा है उस पर जो विक्टिम सामने आए हैं, जिनको करार दिया गया था कि उनको मार दिया गया है, वो सारे के सारे जिंदा निकले हैं। हाथ जोड़कर अपील कर रहे हैं कि ना करें ऐसा, वी आर अलाइव। किस तरह से हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, किस तरह की जो प्रोपेगेंडा है उस पर भारत उतरा हुआ है, बात करेंगे। हमारे साथ हमारा पैनल भी मौजूद है। राजा फारूक हैदर, साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर, हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इसके साथ साथ मेजर जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद दिफाई तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं।
بہت شکریہ, ویلکم کریں گے آپ دونوں کو پروگرام میں. راجہ فاروق حیدر صاحب, سب سے پہلے آپ کی جانب آنا چاہوں گی. کیا سمجھ رہے ہیں, گزشتہ 2 روز سے ہم دیکھ رہے ہیں جس طرح بھارت کی جانب سے یہ ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں. اب تو یہ اسکرپٹ سب کو رٹ چکا ہے, صرف کردار تبدیل ہو جاتے ہیں لیکن جو اسکرپٹ ہے وہ وہی کا وہی رہتا ہے. اب تو ان کے اپنے عوام کھڑے ہو گئے ہیں کہ بھائی بس کر دو اور ہمیں جینے دو. کیا سمجھ رہے ہیں کس طرح کے سٹیپس پاکستان کو مزید لینے چاہیے؟ آج دوپہر میں بڑا اہم اجلاس ہوا ہے جس کے بعد بڑے اہم فیصلے بھی لیے گئے ہیں. آپ نے جو ابتدائی گفتگو کی ہے اس کے حوالے سے جو میں بھی آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں, بات یہ ہے کہ مودی کو اپنے انٹرنل پریشر دیں. وہ جب پچھلا الیکشن ہوا جو ابھی صاحب کا, تو وہ کہتا تھا جی آپ کی بات 400 پار, اس پر میجارٹی بھی نہیں دے سکا, اس کو کولیشن گورنمنٹ بنانی پڑی. تو کولیشن گورنمنٹ مودی کے لیے کبھی ذہن میں آتی نہیں, اس کو وہ کبھی اس پر اطمینان نہیں رکھتا. اب آج دیکھیں آپ کے بہار میں الیکشن ہو رہا ہے, تو صبح اس جو کل کی بات ہے تو ابھی پہنچا بہار, وہ پاکستان کے خلاف جو ہے نا وہ انتہائی جارحانہ جو ہے نا وہ گفتگو کر رہا ہے. تو یہ وہ الیکشن کے حوالے سے ہے, جیسا پلوامہ میں ہوا تھا, اس کو فائدہ ہوا اس کا, اس نے وہ جنرل الیکشن جیتا, بڑی بھاری ایکسٹیج سے جیتا اس نے. اب یہ ہے کہ ہندوستان کے اندر فضا پیدا کر دی. واجپئی بھی اسی پارٹی کا تھا لیکن وہ بڑا سیزن پالیٹیشین تھا. یہ ایک پسند ہے اور اس کی بڑی سوچ ہوگی. اس کے وہ امت شاہ اور وہ دفاع اس کا, اور شاید چیف منسٹر ہیں دو اس کے ساتھ, اس نے اتر پردیش کر دیا. اب یہ ہے کہ 3 پنچنگ بیگز ہیں انڈیا میں مودی کے لیے. ایک آ گیا پاکستان, ایک ہندوستان میں بسنے والے مسلمان, ایک پھر کشمیری. اب آج یہ جو کچھ ہوا ہے نا, اس کا سارا جو ہے نا وہ مسلمانوں پر, ہندوستان کے مسلمانوں پر, پاکستان پر, کشمیریوں پر. اب یہ جو ضرورت ویسے واقعہ کیا, آپ دیکھیے نا جیسے اس جوڑے نے کہا جی ہم زندہ ہے. سری نگر کے اندر لال چوک آ کے کھڑے پر انہوں نے کہا جی کہ یہ فرار کر رہے ہیں, خود نے کیا, کشمیری کو بدنام کرنے کے لیے کیا, اور لوگوں نے بھی ادھر کشمیر کے اندر کہا. اچھا ابھی مکھنڈے ان کے ایک سابق جج ہے سپریم کورٹ کے, اس کا میں انٹرویو دیکھ رہا تھا. اس نے کہا کہ پاکستان کب ہے اس کے پیچھے, اور ہندوستان کے اندر یہ جو سابقہ فوجی جرنیل ہے یہ اور کچھ اور نام یہاں جو سوڈو انٹلیکچوئلز ہیں وہ جو کہہ رہے ہیں حملہ کر دو, مار دو, یہ کر دو, وہ کر دو, کیسے ہوگا؟ یہ ایسے تو نہیں بات ہوتی ہے. ہندوستان کے اندر بھی سینئر ایلیمنٹ ہے, لیکن جو اس کا یہ بریگیڈ ہے نا سوشل میڈیا کا, اس نے پورے انڈیا کو اس کو ہائی جیک کیا ہوا ہے. وہ جو انتہا پسندوں کی بات بالکل آج اس کے اقدامات کے حوالے سے جو انہوں نے کل کیے, آج ہمارے نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ میں ان کا جو اعلامیہ ہے اس میں بھی ہمیں اطمینان ہے. اس کے بعد جو پھر وزراء نے جو مرکزی وزراء نے جو پریس کانفرنس کی اس پر بھی اطمینان ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ایسے ہی ہے راجہ فاروق صاحب, یہ اتنا آسان نہیں ہے یہ معاملہ جس طرح سے اعلان کر دیا گیا ہے. یہی میں پوائنٹ لے کے جانا چاہوں گی. رضا محمد صاحب بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. رضا صاحب کیا سمجھتے ہیں یہ جو انڈس واٹر ٹریٹی کی معطلی ہے, پاکستان کے پاس کیا آپشنز ہیں جن کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان بتا سکتا ہے کہ بھائی یہ سب چیزیں اتنی آسان نہیں ہیں؟ تھینک یو سو مچ مس معروف. رائے صاحب نے بہت اچھی باتیں کی. اس سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا آپ کے اپنے انٹرو کی طرف لے کے جانا چاہوں گا کہ ہمیشہ انڈیا ایکسپوز ہوا ہے, خواہ یہ پلوامہ تھا, خواہ یہ سمجھوتا ایکسپریس تھی, خواہ یہ ممبئی اٹیک تھا, بھی تھا, ہر جگہ پہ انڈیا الٹیمیٹلی ایکسپوز ہوا ہے کہ سارا کچھ ان کا کیا کرایا ہوتا ہے. اور آج آپ نے خود ہی ویڈیوز چلا دی اور بتا دیا کہ ان لوگوں کے لیے جن لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں جی کہ دے ہیو بین کلڈ, وہ زندہ, اور کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا واسطہ یہ مت کہو کہ ہم مر گئے ہیں, ہم زندہ ہیں. کمنگ بیک ٹو یہ جو آپ کا کوشچن ہے جی انڈس واٹر ٹریٹی کے اوپر, بہت کلیئر بات ہے جی کہ یہ 2 ملکوں کے درمیان معاہدہ نہیں ہے, یہ 3 ملکوں کے درمیان 3 اینٹیز کے درمیان معاہدہ ہے جس میں ورلڈ بینک گارنٹر ہے. اور جب ہم ورلڈ بینک کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ورلڈ بینک جو پورے ورلڈ کا ایک بینک ہے, دے آر دی گارنٹر. اور آج یہ اس کے معاہدے کے ہوئے 64 ایئرس سے زیادہ ہو گئے, 1960 جی, تو 40 اتنے سال ہو گئے, 64 ایئرس ہو گئے. تو آج تک تو یہ ایبروگیٹ ہوا نہیں, جنگیں ہوئی, سارا کچھ ہوا, چلتا رہا. اور یہ انٹرنیشنل لا ہے کہ جی اپر ریپیرین لوور ریپیرین جو ہے ان کا ریلیشن شپ کیسے ہوگا, واٹر کی فلوز کیسے ہوں گی. یہ دنیا میں کہیں پہ بھی جنگیں بھی ہوں تب بھی یہ بند نہیں ہوتا. تو اس کو یونیلیٹری ایبروگیٹ کرنا جو ہے یہ پاسبل ہی نہیں ہے جی. وہ کہہ سکتے ہیں زبان سے, بے شک کہتے ہیں کہ ہم نے. اسی سے جڑا ایک اور سوال بھی میرے ذہن میں آ رہا ہے جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں, کیونکہ یہ سائنٹیفکلی بھی اگر ہم دیکھیں تو آسان نہیں ہے. پانی روک کر کیا وہ خود کو خطرے میں ڈالیں گے؟ وہاں تو سیلاب امڑ آئے گا. بہت سارے ڈیمز بھی بن چکے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی پانی کا راستہ اگر روکا جائے تو ہمیں معلوم ہے پھر کیا ہوتا ہے.
जी मारूफ, आप सही कह रही हैं जी। पहली बात तो ये है कि पानी रोकना कोई इतना आसान काम तो है नहीं ना। ये वाटर टैप तो है नहीं कि जी आपने उसको बंद किया तो पानी बंद हो गया। ये तो बहुत सारे रिवर्स हैं जिनका पानी आता है, और उस पानी को रोकने के लिए उनको सालों लगेंगे, बिलियंस ऑफ डॉलर्स लगेंगे, मे बी 20 साल 50 साल लगेंगे। हाँ। तो तब जाके शायद ये पॉसिबल होगा। जुबान से कहना तो आसान है लेकिन अमलन करना मुश्किल है। और अभी तक जो उन्होंने डैम्स बनाए भी हैं वो प्रॉपर डैम्स नहीं है, वो रन ऑफ द वाटर प्रोजेक्ट्स है कि जिनके ऊपर वो बिजली बना सकते हैं लेकिन पानी को रोक के यूज नहीं कर सकते। सही। तो इसलिए इट इज नॉट गोइंग टू बी दैट इजी। एंड सेकेंडली, जैसे राज साहब भी कह रहे थे कि पाकिस्तान ने ये कहा है कि दिस इज आवर लाइफ लाइन, क्वेश्चन ऑफ लाइफ एंड डेथ है, और इसको पाकिस्तान ने एक्ट ऑफ वॉर डिक्लेयर किया कि अगर ये किया जाता है तो पाकिस्तान इसको एक्ट ऑफ वॉर लेगा। और जब आप एक्ट ऑफ वॉर लेते हैं तो दैट मीन्स यू आर फ्री to use any kind of military instrument to stop it. और पाकिस्तान is not a small country. पाकिस्तान is a very very strong military power, including the nuclear weapons. तो इसलिए ये पानी रोकना जो है, कहना तो आसान है लेकिन रोकना मुश्किल होगा। सही। राजा फारूक साहब आपसे जानना चाहेंगे, ये हम देख रहे हैं जिस तरह से गुज़िश्ता रोज़ से और इससे पहले से ही तमाम तर वाक़या रूनुमा होता है, फिर उसके बाद हम देखते हैं कि ये ट्रीटी के ऊपर बात होती है, सारे ताल्लुकात ख़त्म कर दिए जाते हैं, अब ये डिप्लोमेटिक टाइज़ ख़त्म होने की बात हो रही है। तो ज़ाहिर है ये इसको हम इतना आसान नहीं ले सकते और इसको इतना आसान लेना भी नहीं चाहिए, क्योंकि इसके बाद फिर अगला स्टेप फिर वॉर ही होता है। तो आप समझते हैं कि खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे कि ये ख़ित्ता फिर मज़ीद किसी मुश्किल में पड़ सकता है? उनकी गैर जिम्मेदारी के बगैर देखे, अभी मैं देख रहा था कि पाकिस्तान ने एटमी हमले की धमकी दे दी। किसने एटमी हमले की धमकी दी? अब ये सारा हिंदुस्तान के अंदर एक वो डायरेक्टिव बिल्ड कर रहा है, जो मैंने आपसे पहले भी अर्ज किया कि अपनी कमजोरी को छुपाने के लिए। बात यह है कि देखिए, हमने उसको कहा इट्स एक्ट ऑफ वॉर, इसलिए कि हमारा जिंदगी और मौत का बसा है पानी, तो इसको तो नहीं हो सकता। बात बिल्कुल दुरुस्त है कि पानी को ले जाएगा कहाँ पे? पानी तो नीचे ही आना है पानी में। अच्छा, अब फर्ज कीजिए अब इससे ऐसी हमाकत की है, कल अगर चाइना वो ब्रह्मपुत्रा पर बनाता, कहता मैंने ऊपर बना लिया, तो क्या करोगे? तो तुमने खुद एक मौका करके अपने खिलाफ चाइना को, अगर वो जो अभी चल रहा है, जो ब्रह्मपुत्रा पर बना रहे हैं जो वो डैम, हिंदुस्तान जो शोर मचा रहा है, तो फिर नीचे क्या करेगा ये? तो गुजारिश है कि ये बात चीजें ऐसी होती हैं कि जो बड़ी नाजुक होती है, बड़ी एहसास होती है। अच्छा, दिलचस्प बात है, जो डिमार्श उन्होंने हमारे उसको दिया, हमारे नाजुल अमूर को दिया, उसमें इसका जिक्र ही नहीं है कि जी हम इससे अलग हो गए। अब ये बैठकर उनका जो सख्ती खादे ने किससे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें वो कहता है जी अब ये करेंगे। जो ऑफिशियली दिया पाकिस्तान में उसका जिक्र ही नहीं है। अब आमदन दिया है या बेवकूफ से बात किया, उनका सख्ती खादे क्या हुआ, ये इतना आसान नहीं है। अब बात यह है कि ये स्टेप फ्री की माहिदा है, पाकिस्तान के पास फोरम मौजूद है, वर्ल्ड बैंक का फोरम मौजूद है, फिर आपके पास सिक्योरिटी काउंसिल मौजूद है। आज अल्लाह के फल से पाकिस्तान 2 साल के लिए सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर है, अगले साल तक के लिए। तो उसमें यह है, तो ये आसानी से नहीं हो सकता। पाकिस्तान तो छोटा मुल्क नहीं, जैसे जनरल साहब कह रहे। बात यह है कि इनको जनरल किदवाई का वो जो उन्होंने दिया था, एक इंटरव्यू दिया था, बताया था कि सारी बात बताई थी कि तुम कहाँ कहाँ छुपोगे, जब भी सारी चीज हमारी नजर में, अंडमान तक। तो ये मुमकिन नहीं है ये, और ये अल्लाह ना करे कि जंग हो हिंदुस्तान पाकिस्तान की, कोई भी नहीं चाहता है, इसमें इंसानी जानों का ज़िया। हम पहले भी हुकूमत पाकिस्तान ने मजम्मत की, वजारत खारजा ने मजम्मत की कि जो लोग सिविलियन मारे गए हम उसकी मजम्मत करते हैं, हम दहशतगर्दी की हर जगह मुखालफत कर। अब आप देखें जब जाफर एक्सप्रेस का हुआ था, इनकी बातें की हुई, इनका यही मीडिया वो जो है वो एक बेवकूफ आदमी है, जिसको ये जनरल साहब भी कहेंगे वो जेडी बख्शी का क्या भला है, एक मेजर है, उसको क्या पता है तुम्हें मेजर को कि जंगें कैसे लड़ी जाती हैं? तुम एक अपना उसके कंपनी कमांडर हो, तुम उसका जो है 2 बड़े मुल्कों के दरमियान जंग की बातें करते हो, कैसे करते हो? ये मैं आपको बताऊं, सही कह रहे हैं कि मुल्क मिल तो गया है लेकिन इसको चलाना कैसे है ये समझ नहीं आ रहा है। और इस तरह बार बार हम देखते हैं कि इस तरह के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, इसके नाम पर पाकिस्तान की बदनामी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह शायद लगता यही है कि कुदरत भी पाकिस्तान के साथ है, जब भी हर बार ये जो मामलात हैं वो आया हो जाते हैं। राजा फारूक हैदर साहब हमारे साथ मौजूद थे, साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर, बहुत शुक्रिया सर आपका। इसके साथ साथ अभी ब्रेक का वक्त हुआ है नाजरीन, ब्रेक के बाद फिर होंगे हमारे साथ, हमें ज्वाइन कर चुके हैं ज़फ़र हिलाली साहब भी, साबिक सफारतकार हैं। इसके साथ साथ हमें अहमद हसन अरबी, माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर भी ब्रेक के बाद हमारा साथ देंगे, और मेजर जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद भी हमारे साथ ही मौजूद हैं। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं इंडस वाटर ट्रीटी की मअतली के हवाले से, जो एक भौंडी साजिश जिसे कह लीजिए कि वो इंडिया की जानिब से रचाई गई है, एक तरफा फैसला देकर। उसके साथ साथ 2 दिन से जिस तरह से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, वो अब आया हो चुका है। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर चुके हैं ज़फ़र हिलाली साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। इसके साथ साथ अहमद हसन अरबी भी हैं, मेजर जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद भी हमारे साथ ही मौजूद हैं। ज़फ़र हिलाली साहब, वेलकम करेंगे आपको। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आज जिस तरह से इजलास हुआ है कौमी सलामती कमेटी का, उसके बाद जो पाकिस्तान की जानिब से अहम फैसले लिए गए हैं, उसको किस तरह से देख रहे हैं? मेरे ख्याल में ये बड़े फैसले हैं और बड़े ज़ोरदार फैसले हैं, एंड आई एम ग्लैड कि इन्होंने ये फैसले लिए हैं। ठीक है, अच्छा, क्या समझ रहे हैं मज़ीद, आप क्या समझते हैं कि इंडस वाटर ट्रीटी की मअतली के हवाले से अगर हम बात कर लें तो पाकिस्तान के पास मज़ीद ऐसे कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं जिसको इन फ्यूचर अगर मामला ये नहीं संभलता हुआ नज़र आता तो पाकिस्तान इस्तेमाल कर सकता है? देखिए, पाकिस्तान ने तो इन लोगों को कह दिया है, हिंदुस्तान को, कि तुम लोग इट्स एन एक्ट ऑफ वॉर, तुम वेपनाइज करना चाहते हो इंडस वाटर्स को, द वाटर इश्यू। अगर तुम वेपनाइज करते हो और उसको तुम रोकते हो तो वी कंसिडर इट एन एक्ट ऑफ वॉर। तो उससे ज़्यादा क्या हो सकता है? अब पता चला ये है कि उन्होंने ऑलरेडी हमारे पानी कुछ डाइवर्ट किया है, तो अगर ये हुआ है सब्जेक्ट टू कन्फर्मेशन, वी आर एट वॉर। और जब मैं तो बात उस चीज़ पे करना चाहता था, नॉट कि ये वॉर, ये तो एक ना एक दिन तो हिंदुस्तान के साथ तो होना ही था। जिस तरीके से ये मूडी काम कर रहा है और सर्जिकल और ये और वो, और समझ रहा है कि ये बहुत बड़ा है, एक ना एक दिन तो ये होना था। मगर मैं तो ये सोच रहा हूँ कि अब जो हो गया है, अब रह क्या गया है? बिल्कुल मेरे आए, देखिए बात सीधी सादी है। जैसे मैंने किसी और चैनल पे भी कहा था, हिंदुस्तान की फौज 4 गुना ज़्यादा हमारे से बड़ी है, उनका एयरफोर्स 6 गुना ज़्यादा, उनका नेवी 8 गुना ज़्यादा। एक ही चीज़ है जो हमारे पास है, जो बड़ा इक्वलाइजर हो सकता है, और वो है हमारे न्यूक्लियर वेपन्स। 160 न्यूक्लियर वॉरहेड्स अकॉर्डिंग टू सम इंफॉर्मेशन, ये तैयार है, ये माउंटेड है, ये रेडी है। तो बस मैं तो समझता हूँ कि इस पे आप आ गए हैं। हिंदुस्तान के साथ हमें जंग लड़ना इस ऑर्ड्स के ख़िलाफ़, उनकी जो क्वांटिटी जो है उनका फोर्स का, तो और सोचना कि हम जीतेंगे, ये बड़ा मुश्किल है। मगर हम वी कैन मेक द वॉर अनविनेबल फॉर इंडिया अगर हम अपने न्यूक्लियर डिटरेंस को इस्तेमाल करें, जिसके लिए हमने ये न्यूक्लियर डिटरेंट एक्वायर किया है। सही। तो अब रह क्या गया है? अब ये देखना है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को आप जाएं, उनसे पूछें कि ये तो गलत बात है, ये है नहीं सकता। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को जाएं, कहें कि क्या ऐसा हो सकता है कि एक मुल्क अपने मर्जी के मुताबिक अबेंस कर दें एक इंटरनेशनल ट्रीटी का। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से कहें कि आप एडवाइजरी ओपिनियन दें कि ये हो सकता है लीगली या नहीं, और अगर नहीं है लीगली तो यूएन क्या करेगा? और अगर यूएन कुछ नहीं करेगा और जंग होगा, तो हमने तो बता दिया है कि वी विल यूज एवरीथिंग वी हैव टू डिफेंड आवरसेल्व्स। राइट राइट। तो मेरे ख्याल में इट्स बिकम फेयरली क्लियर नाउ, और ये एक ना एक दिन होना था। देखिए, ये ओवरफ्लाइट्स, ट्रेड, बॉर्डर्स, वागा, कटिंग डाउन ऑफ मिशंस, दिस हैज नेवर स्टॉप्ड इंडिया। ये कभी नहीं रोका है मोदी को। और जब ये आता है, जब पाकिस्तान के खिलाफ एक्शन होता है, वो एक इलेक्शन और जीत जाता है। आखिर ये तो रह सकते थे इन पीस, तो हमारी जरूर इंडिया जिन्ना हैड एक्सेप्टेड अ प्लान इनिशियली कि विद इन द इंडियन यूनियन सब लोग होंगे। अगर इनसे हो नहीं सकता है, इन्होंने गांधी को क्या किया? गांधी को इन्होंने कहा ये तो पीर है, सेंट है, मगर उसी सेंट को उन्होंने क्यों मारा? इसलिए कि मुसलमानों के साथ वो कहता था दोस्ती करो। डोंट वी अंडरस्टैंड? डोंट वी रिकग्नाइज? तो अगर हम ये करते हैं तो फिर मेरे ख्याल में हम लोगों को अब फैसला कर लेना चाहिए कि ये हम वी आर वेयर वी आर नाउ 100%, एंड इट्स इनेविटेबल। ठीक है सर, साथ ही रहिएगा। अहमद हसन साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो आपको। गुज़िश्ता रोज़ से हम देख रहे हैं जिस तरह से आपने पाकिस्तान का मुकदमा लड़ा है
ان کے چینل پہ بیٹھ کر جس طرح سے پروگرام آپ نے کیا ہے, میرا خیال ہے شاید یو آر دا اونلی ون پاکستانی جس نے ان کو ان کی زبان میں, ان کی لینگویج میں بتایا ہے کہ جی who we are and where we are standing these days. So آپ کو ویلکم کریں گے ونس اگین. اور دوسرا یہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی, جب ہماری آف دا ریکارڈ بات ہو رہی تھی تو آپ بتا رہے تھے کہ 10 روز قبل میرے خیال ہے آپ نے اس بارے میں کوئی پروگرام کیا تھا, کوئی اس طرح کی خبر آپ کی جانب سے دی گئی تھی کہ یہ تو ہونا ہی ہونا ہے, جو انڈسٹریٹی والا معاملہ ہے اس کو ختم ہونا ہے. اس سے پہلے جو ڈرامہ رچایا گیا ہے وہ تو جسٹ فار دا سیک آف اٹینشن تھا. جی بالکل ایسے ہی ہے. میں تھوڑا سا یہاں پہ کلیریفائی کرنا چاہوں گا کہ جو انڈیا کی جو ایکٹیویٹیز ہیں, جو ان کی ڈپلومیٹک باڈی لینگویج ہے, اس کو آبزرو کر رہے ہیں, جو دیکھ رہے ہیں, ان کو اس بات کا پتہ ہے. It has always been a writing on the wall پچھلے 3 سال سے. ابھی کہ انڈیا نے پاکستان کے اوپر they are itching for a limited conventional war on Kashmir and Gilgit Baltistan. $100 بلین کا انڈیا نے پچھلے 3 سال میں اسلحہ لیا ہے, اور وہ کنونشنل اسلحہ ہے. اب مجھے آپ یہ بتائیں وہ کنونشنل اسلحہ انڈیا کیوں لے رہا ہے؟ یہ اتنے اسٹریٹجسٹ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, یہ بغیر اپنے فائدے کے 1 روپیہ خرچ کرنے والے نہیں ہیں. ان کی پچھلے 2000-3000 سال کی تاریخ اس بات کو کہتی ہے. تو پھر یہ $100 ارب کا اسلحہ کنونشنل وار کا کس لیے لے رہے ہیں؟ ظاہر ہے پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے لے رہے ہیں. بالکل. اور پھر جس طریقے کی ان کی باڈی لینگویج ہے, فرام امت شاہ ٹو نریندر مودی ٹو اجت ڈوول ٹو راجناتھ سنگھ, ایوری از آن این اوفینسو اگینسٹ پاکستان پچھلے 2 سال سے. اینڈ دیٹ باڈی لینگویج از کمپلیمنٹڈ بائی دا موومنٹ آن گراؤنڈ, جو ٹروپس کی موومنٹ ہے اور جو ویپن پروکیورمنٹ ہے. تو انہوں نے تو پاکستان پہ حملہ کرنا ہی تھا. اب یہاں پہ ہمارے ہاں ایک ڈیبیٹ نہیں چل رہی ہے کہ انڈس واٹر ٹریٹی کو ختم نہیں کر سکتے, یہ تو انٹرنیشنل لا ہے, یہ سارا کچھ ہے. ہمیں وی ہیو ٹو پٹ آر مائنڈ اینڈ آر پرسپشن ان آرڈر. آپ کیا چاہتے ہیں یا کیا ہونا چاہیے؟ دنیا اب اس سے آگے نکل آئی ہے. آپ وہ بتائیں جو دنیا میں ہو رہا ہے. ہم چاہتے ہیں دنیا میں امن ہو, ہم چاہتے ہیں دنیا میں کوئی غریب نہ ہو, ہم چاہتے ہیں کوئی کسی کا گلا نہ کاٹے, ہم چاہتے ہیں رشیا یوکرین پہ حملہ نہ کرے, ہم چاہتے ہیں اسرائیل مڈل ایسٹ سے نکل جائے, ہم چاہتے ہیں امریکہ دنیا میں انٹرفیئر کرنا بند کرے, ہم چاہتے ہیں انڈیا میں امن ہو, کوئی آزادی, کوئی دہشت گردی نہ ہو, ہم چاہتے ہیں چائنا تائیوان پہ حملہ نہ کرے. لیکن دنیا میں ہو کیا رہا ہے؟ So there is a realistic world order that is there in the world, which is very brutal, which does not believe in international law at the moment. پچھلے 2 سال سے جو غزہ میں ہو رہا ہے, ڈونٹ یو سی کہ انٹرنیشنل آرڈر, انٹرنیشنل لا بالکل اس کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. ایگزیکٹلی it has collapsed. UNO practically does not exist. انہوں نے 370 ریووک کیا, ختم کیا. UNO نے اس کے اوپر بات کرنے کی کوشش کی, انہوں نے UNO کا وفد اٹھا کے پھینک دیا انڈیا سے باہر. سو یہ کہنا کہ UNO اس کو انٹروین کرے گا اور ورلڈ بینک انٹروین کرے گا, وہ ورلڈ بینک جس کا اس وقت جو ہیڈ ہے وہ ایک انڈین ہے, انڈین سکھ ہے ورلڈ بینک کا ہیڈ. اور جہاں تک انڈس واٹر ٹریٹی کی جو آپ نے بات کی, کہ جو ہم نے 7 دن پہلے پروگرام کیا تھا, پچھلے 10 سال سے ہر روز انڈس واٹر ٹریٹی کی دھجیاں اڑا رہے ہیں انڈیا. انڈس واٹر ٹریٹی کہتی ہے کہ آپ ڈیمز بنا سکتے ہیں ان پانیوں پہ جو پاکستان آنے ہیں, لیکن آپ ان پانیوں کو واپس ڈائیورٹ نہیں کر سکتے. چاہے کشن گنگا ہو, چاہے جو بھی ڈیم ہو, اس میں انہوں نے ڈائیورژن راؤٹس بنائے ہوئے ہیں باقاعدہ. پاکستان کے اندر اس پہ بات ہی نہیں ہوتی تھی پہلے. اور یہ جو انڈس واٹر کمشنر تھے, ان سے سوال پوچھنا چاہیے کہ آپ کہاں پہ تھے کہ جب وہ روز دھجیاں اڑا کے انڈس واٹر ٹریٹی کی وہ اس پہ ڈیمز بنا رہے تھے. سو انڈس واٹر ٹریٹی, آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کہتے ہیں, ہمیں ایک چیز پڑھائی جاتی ہے انٹرنیشنل ریلیشن میں, ڈپلومیسی میں, کہ صرف ایک مقصد ہوتا ہے ڈپلومیسی کا, صرف ایک مقصد, ٹو اوائڈ وار. Right. And if you say that war is not an option اور ہم ڈیفینسو پہ رہیں گے اور ہم کچھ بھی نہیں کریں گے, تو پھر کہے کی ڈپلومیسی؟ بالکل ایسے اگر yes. جی, تو اس وقت پاکستان کی جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا جو بیانیہ, جو آفیشیل نیریٹو ان کا وہ سامنے آئی ہے بریفنگ, اٹس اے ویری پاورفل, اور انہوں نے ان ساری چیزوں کو کمپریہینڈ کیا, اور اس کے بعد انہوں نے کلیئرلی کہا ہے if you try to stop our water, ہم ہر ایلیمنٹ آف پاور کو یوز کریں گے to break it down. So this is very important. یہ انٹرنیشنل آرڈر کے حساب سے انہوں نے جواب دیا. They are on an offensive because they know کہ جس انٹرنیشنل آرڈر میں اس وقت ہم ایگزسٹ کر رہے ہیں, اس میں offense is the best defense. بالکل ایسے ہی.
بتائیے, ظفر ہلالی صاحب بھی یہی بات کر رہے تھے کہ اب نہیں تو پھر کب. ذرا ہم ایک ٹیک لے لیتے ہیں. رضا محمد صاحب بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. رضا صاحب, آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ تھوڑا سا میں ماضی کی بات کروں گی, جب پاکستان کے پاس آپشنز موجود تھے. ہم نے دیکھا کشمیر کی حق خود ارادیت کا معاملہ جب آیا تھا, اس وقت بھی یہی کہا جا رہا تھا کہ انڈیا اکیلا کچھ نہیں کر سکتا, لیکن انفارچونیٹلی اس وقت شاید وہ نہیں ہوا جو ہونا چاہیے تھا. اور آج ہم ڈے منا رہے ہوتے ہیں, ان کی حق خود ارادیت کے حوالے سے سوال اٹھا رہے ہوتے ہیں. سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ بھی اگر ہم نے ایسے ہی چھوڑ دیا تو پھر مسئلے آگے پیدا ہوں گے. جب ہی بار بار ظفر ہلالی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب نہیں تو پھر کب, کیونکہ ایسے نہیں چلے گا. آئی تھنک ویری رائٹ جی, دیر از نو ڈاؤٹ ان دیٹ. جو نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کی ہماری کمیٹی, نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ کے جو بیانیہ آیا ہے, جو کمیونیکے آیا, وہ اٹ از ویری ویری کلیئر کہ پاکستان اس کو ایک ایکٹ آف وار سمجھتا ہے, اور ایکٹ آف وار مینس دیٹ یو آر ریڈی اینڈ یو آر آلسو فری ٹو یوز آل کائنڈ آف ملٹری انسٹرومنٹس ٹو اسٹاپ. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ موجود ہے ظفر ہلالی صاحب. آپ کی جانب دوبارہ آنا چاہوں گی. یہ معاہدہ یقینی طور پر صرف پانی کا مسئلہ نہیں ہے, یہ نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے, کیونکہ اس کی وجہ سے ہم نیوکلیر تھریش ہولڈ کی طرف بڑھ سکتے ہیں. سو کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو یہ سیکیورٹی کا معاملہ ہے, اگر اس پر بات آ گئی ہے تو پھر ہماری نیشنل سیکیورٹی کمپرومائزڈ ہوگی اگر ہم اس پر کوئی مزید احکامات کی جانب نہیں بڑھتے ہیں, مزید اقدامات کی جانب نہیں بڑھتے ہیں تو, بیکاز واٹر از لائف. بالکل یو سی, بڑی سیدھی سادی سی بات ہے جی. وین یو ہیو ایشوڈ این الٹیمیٹم, اور ہم نے ٹھیک کیا, ہم نے ایک الٹیمیٹم دیا کہ یار ادھر ادھر یہ بکواس بند کرو کہ یہ آئی مین کہ یہ کیسے یو این ہو سکتا ہے یہ یا نہیں ہو سکتا ہے, یہ سب بکواس بند کرو. وی ہیو سیڈ اٹ ویری کلیئرلی, ایز کرسٹل کلیئر. یو انٹرفیئر ود آور واٹر, whatever the reason, we regard it as an act of war. اب یہ کہتے ہیں جا کے ان کے ڈیمز بوم کرو. بھائی یہ جو ملک ہے انڈیا, میں بار بار کہتا ہوں اس کے ساتھ یہ is dying to have a conventional war with Pakistan. Conventionally, there is only one way that you can prevent the enemy from winning, and that is if you use your nuclear deterrent. 100%. Use it or you will lose it. صحیح. Already میرے خیال میں یہ اسرائیل کا جو اٹیک ہے, اسرائیل کا پورا ایڈوائس انڈیا کو کیا ہے. انڈیا دیکھیے کشمیر میں کیا ہو رہا ہے, وہ ایک پاپولیشن, میجورٹی پاپولیشن کو مائنارٹی کرنا چاہتے ہیں. غازہ میں بھی یہی ہو رہا ہے, ویسٹ بینک میں بھی یہی ہو رہا ہے. اور کیا کرنا چاہتے ہیں وہ اپنے آپ کو وہ کہتے ہیں کہ پاپولیٹ کرو, یہودیوں کو لاؤ اور ادھر سیٹل کرو. انڈیا کہتا ہے آؤ ادھر زمین خرید لو اور اتنا زمین خرید لو مسلمانوں کے ساتھ کہ تم ایک میجورٹی میں ہو جاؤ گے. دے آر ٹیکنگ ایڈوائس فرام ایچ ادر, اینڈ آئی ایم شیور دیٹ امیریکا از آلسو ہیلپنگ دیم. اٹس اے گریٹ تھنگ دیٹ چائنا ہیز ڈن. چائنا نے بڑا زبردست کہا ہے کہ مت کرو, اسٹاپ ویپنائزنگ دس ڈیم, یہ انڈس واٹرز کو. اگر تم کرو گے دیر ول بی کانسیکوینسز. دیٹس ناٹ انف. ٹھیک, ہمیں کسی اور پہ بھروسہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے آپ کا جو ہم نے گھاس کھا کے جو ہم نے یہ نیوکلیئر یہ لے آئے ہیں, بالکل, دس از ناؤ دا ٹائم. اٹس گوئنگ ٹو بی پینفل, اٹس گوئنگ ٹو بی ٹیریبل, بٹ اٹ ول انشور دیٹ انڈیا ول ناٹ ون. دیٹ از دی اونلی وے. اور کوئی طریقہ نہیں ہے, کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ہندوستان کو روکنے کا. ٹھیک ہے, ساتھ ہی رہے گا. احمد صاحب آپ کی جانب بھی دوبارہ آؤں گی, لیکن اس سے پہلے رضا محمد صاحب کچھ گفتگو کر رہے تھے, وہ ذرا اس کو پورا کرنا چاہ رہے ہیں جہاں سے انہوں نے اپنے پوائنٹ کو چھوڑا تھا. کہیے گا رضا صاحب. شکریہ جی, بس میں 2-3 چیزیں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اس انسیڈنٹ کو اور یہ جو فالس فلیگ آپریشن ہے اس کو آئسولیشن میں نہیں لینا چاہیے. اٹ از پارٹ آف اے گریٹر گیم, اور گریٹر گیم یہ ہے کہ یہ اوور آل ایک جو انٹرنیشنل نیکسس ہے لیڈ بائی یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکا, جس میں انڈیا از اے اسٹریٹجک پارٹنر آف یونائٹیڈ اسٹیٹس ٹو کنٹین چائنا. تو یہ اس گریٹر گیم کا ایک حصہ ہے, اینڈ دس از آل از بینگ ڈن. دس فالس فلیگ آپریشن ہیز بین پلانڈ, اور بڑا کوریوگرافڈ ہے, اور بڑا اسپیڈ کے ساتھ بہت سارے ایکشنز لیے گئے ہیں, وچ از ناٹ نارمل, ایب نارمل ہے. ہلالی صاحب بیٹھے ہیں, وہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ نارملی ڈپلومیسی میں ایسے نہیں ہوتا, اینڈ ان دا اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ریلیشن. تو یہ پریشرائز کیا جا رہا ہے پاکستان کو, اور مودی صاحب جو اس سے فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں اور انڈیا جو فائدہ اٹھانا چاہ رہا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے سمجھنا کہ جیڈی وینس از ہیئر, ہی واز ان کے ایس اے, مودی صاحب واز ان کے ایس اے, اینڈ دے وانٹ ایکچولی کہ دنیا جو ہے یہ سمجھے کہ جی وہ ایک وکٹم ہے ٹیررزم کے, دے آر دی پرپیٹریٹر آف دا ٹیررزم.
جو کہ ویل کنفرمڈ ہے، کینیڈا میں، امریکہ میں، باقی جگہوں پہ بھی ہوا ہے. اور دوسرا 400 کلومیٹر سے دور سے لوگ کیسے آ گئے جن کے شوز بھی پالشڈ ہیں، 100%. کپڑے بھی کلف والے ہیں، سفید کپڑے پورے دیکھے جا سکتے ہیں، کلف والے ہیں. اور جو مردہ تھے وہ زندہ بھی ہو گئے ماشاءاللہ، ان کا دوسرا جنم بھی ہو گیا اور فوراً چند گھنٹوں کے اندر جنم ہو گیا ان کا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے پوری دنیا کو نظر آ رہی ہیں. دس ول فال فلیٹ آن دا فیس، اور انڈیا کو ایک دفعہ پھر امبیرسمنٹ ہوگی. بٹ وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ بلیک میل ہے. لاسٹ پوائنٹ میرا ہے جی کہ آئی ڈونٹ فور سی اے وار، اٹ از جسٹ اے پریشر. انڈیا نوز کاسٹ آف وار بہت بڑی ہوگی. پاکستان از ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک اٹ لائن ڈاؤن. پاکستان از گوئنگ ٹو ریٹیلیٹ فل اسپیکٹرم ڈیٹرنس ہے ہمارا، اور پاکستان از ناٹ گوئنگ ٹو ایکچولی اسپیئر اینی پیج انٹرنڈ اور اینی کیپیبلٹی if India goes to war. صحیح، ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ ساتھ رہنے کے لیے. ہمارے آپ کے تمام تر پوائنٹ بالکل یقینی طور پہ بجا ہیں. احمد صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گی، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ بہترین موقع ہے پاکستان کے لیے جو انٹرنیشنل لیول پر ہمارے جو معاملات ہیں اس کے لیے بھی، اور سیکنڈلی جو ہمارے جو انٹرنل معاملات ہیں جو ہم پیٹی ایشوز میں اٹکے ہوئے ہیں، نہیں سمجھتے کہ یہ انٹرنل یونٹی کے لیے ایک بہترین موقع ہے؟ سب کو ہم آواز ہونا چاہیے. اور ہم نے دیکھا بھی ہے کہ جب بات بھارت کی آتی ہے تو ساری پارٹیاں ایک طرف ہوتی ہیں اور صرف ہم پاکستانی ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے معروف ہیں. پچھلے 3 سال سے، اسپیشلی پچھلے 2-2.5 سال سے ہم کام کر رہے ہیں، پاکستان کی پبلک کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہیں، یونیورسٹیز، کالجز، اسٹوڈنٹس ہر جگہ کے اوپر. اور پچھلے 2-2.5 سال سے میں ہر کسی کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ جن مسئلوں میں پڑے ہوئے ہیں جاگیں ان سے. ایک جنگ آ رہی ہے، آپ کے بارڈرز کے اوپر وہ جنگ کھڑی ہوئی ہے، اور یہ ریکارڈ کے اوپر ہیں ساری باتیں. اور ان ساروں کا پاکستان کے اندر جو جرنل ہمارا مزاج تھا، ہم مذاق اڑاتے تھے کہ یار یہ کیا بات کر رہے، جنگ تو نہیں ہونے والی، یہ تو جی ایک نیا منجن بیچ رہے ہیں. دس واز دا ٹپیکل جو ڈائلاگ یہ کہتے ہوتے تھے ہمیں. تو اب وہ جنگ آ گئی ہے. اب ناؤ دا پارٹی ٹائم از اوور. The war is here. We are in the war. اور پاکستانیوں کو ابھی جو ان کے جو ایک وہ پارٹی موڈ چل رہا تھا، اس کو اب ختم کرنا پڑے گا. ان پاکستانیوں کو اکٹھا ہونا پڑے گا. اکٹھے ہو گئے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ ان کو اس وقت بچانے والی کون سی ایسا گروہ ہے، کون سا ایسا گروپ ہے جو اس وقت پاکستان اور بھارت کے درمیان میں کھڑا ہے، اور وہ پاکستان کی افواج ہیں. And they have to rally behind the army of Pakistan. اس میں آپ کوئی ڈاؤٹ کسی کو نہیں ہونا چاہیے. اور کھڑے ہیں لوگ پاکستان کی فوج کے پیچھے. کل سے جو ٹیمپرامنٹ ہے اس وقت گراؤنڈ کے اوپر، ایوری بڈی اسٹینڈنگ بیہائنڈ دا آرمی. دوسری بات یہ کہ پاکستان کی اور انڈیا کا یہ جو کانفلکٹ چل رہا ہے، اس میں نیوکلیئر ڈیٹرنٹ کی اس وقت میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو سچویشن آن گراؤنڈ ہے وہ کیسے ڈیولپ کرے گی. مجھے پیوٹن کی ایک بہت زبردست بات یاد آئی. یوکرین پہ حملے سے پہلے پیوٹن کو ایک ویسٹرن ایک میڈیا ہاؤس نے انٹرویو کیا، تو اس نے کہا کہ اگر آپ یوکرین پہ حملہ کرتے ہیں تو نیوکلیئر وار ہوگی اور پوری دنیا تباہ ہو جائے گی. تو پیوٹن نے کہا میں نے اپنے آپ سے یہ سوال کیا یوکرین پہ حملہ کرنے سے پہلے کہ اگر نیوکلیئر وار ہوئی تو پوری دنیا تباہ ہو جائے گی، لیکن اگر میں یوکرین پہ حملہ نہ کرتا تو رشیا تباہ ہو جاتا، اور میں نے ایسی دنیا کا کیا کرنا ہے جس میں رشیا نہیں ہے. بالکل جی. تو ہم نے بھی ایسی دنیا کا کیا کرنا ہے کہ جس میں پاکستان نہیں. ایگزیکٹلی 100%. بہت اچھے پوائنٹ پر آپ اس بہت اچھے نوٹ پر اس کو آپ نے اختتام کیا ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ظفر الہلال صاحب موجود تھے، احمد حسن عربی ہمارے ساتھ موجود تھے. تمام کا بے حد شکریہ. ناظرین، یہاں پر وقت ہو گیا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آج کی ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ یہ بھی ہے کہ جو نہروں کا معاملہ تھا وہ کافی حد تک سلجھتا ہوا نظر آ رہا ہے. 2 بڑوں کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، اس میں اتفاق رائے سے فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے شکریہ ادا کیا گیا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کا، اور کہا گیا ہے کہ انہوں نے جو سندھ کے عوام ہے ان کا معاملہ دیکھا ہے، اس کو سنا ہے. اسی معاملے پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر چکے ہیں پیپلز پارٹی سے سینئر رہنما ہے قمر زمان قاہرہ صاحب. قمر صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. ویلکم کریں گے آپ کو. سب سے پہلے تو بہت مبارک ہو، کیونکہ جس طرح کا اسٹانس آپ لوگوں کی جانب سے اٹھایا جا رہا تھا، بتایا جا رہا تھا، ہم نے دیکھا کہ ایگزیکٹلی ویسا ہی ہوا ہے. اس پورے معاملے کو کس طرح سے سم اپ کریں گے؟ یہ معاملہ بڑا حساس نوعیت کا تھا، اور پیپلز پارٹی کا پانی کے ایشو پہ اور وفاق کے جو اکائیاں ہیں ان کے درمیان تعلقات کی نوعیت کے ایشو پہ ہمیشہ بڑا وفاقی ایک موقف تھا. اور اس طرح بھی کیونکہ اس ایشو کے اوپر جو پیپلز پارٹی کا موقف تھا وہ یہ تھا کہ جن اپروپریٹ فورم سے جس اتفاق رائے سے یہ پروجیکٹ اپروو ہونے چاہیے تھے وہاں اس طرح نہیں ہوا، وہ لیگل فارمیلٹیز پوری نہیں ہوئی. اور پروجیکٹ یقیناً بعض پروجیکٹ ہوتے ہیں جو بڑی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، اس کا بڑا بظاہر بڑا نفع نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہوتا ہے
कि क्या उन प्रोजेक्ट से कोई हमारी कौमी जो हम आहंगी है या वहदत है, कहीं उस पर तो कोई हदफ नहीं हो रहा, कहीं उस पर तो कोई हरफ नहीं आ रहा। अगर कोई ऐसा शायबा भी हो तो बिल्कुल बड़ा मोहतात होकर उसके फैसले करने चाहिए। इसीलिए कोशिश की जाती है कि खास इशूज के ऊपर कौमी इत्तेफाक राय हो, कसरत राय से फैसले ना हो, बल्कि सब इत्तेफाक करें, सब उसकी ओनरशिप करें। यही पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ था और हम कह रहे थे कि इस मामले को जल्द अज जल्द हल करना चाहिए था। आइंदा के लिए एक बड़ा सबक होना चाहिए इसमें। अच्छा, अगर कोई ऐसा इशू जहाँ पे कोई ऐसा वाक़या होता है, कोई ऐसा इशू आता है जिसपे किसी एक यूनिट का कोई तहफ़्फ़ुज़ है, तो बजाय इसके कि वो तहफ़्फ़ुज़ बहुत ज्यादा उछल जाए, बहुत ज्यादा उस पर तलखियां हो जाए और फिर उसको हल करने की बात की जाए, तो उसके लिए अप्रोप्रिएट फोरम और उन फोरम से भी पहले बैकग्राउंड पे भी इत्तेफाक राय कराने की कोशिश कर ले। ठीक, कमर साहब बस शॉर्टली जानना चाहेंगे कि ऐसा तो नहीं है कि दोबारा फिर हम इन फ्यूचर इस मामले को उठता हुआ देखेंगे, फिर किसी किस्म की बदमज़गी होगी या फिर कोई इस तरह के मामला होंगे? समझते हैं मामला बाहमी इत्तेफाक राय से हल हो चुका है? देखिए, हल होगा तो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में, जिस तरह वज़ीर आज़म साहब ने और बिलावल साहब ने कहा है, लेकिन इसके बिल्कुल कदोखाल वाज़े हुए हैं। हमें इससे बहुत अच्छी तवक्को रखनी चाहिए, न सिर्फ इस इशू पे और भी दीगर इशूज पे, और हमें तवक्को करनी चाहिए, हमें उम्मीद करनी चाहिए, हमें दुआ करनी चाहिए कि कोई कॉन्फ्लिक्ट न हो हमारे वफाकी यूनिट्स में। मुझे बिल्कुल इस बात की तवक्को है हमारे सियासतदानों में, हमारे सियासी टेंशन के बावजूद इश्यूज को हल करने की कैपेसिटी हमारे अंदर मौजूद है। सही, इस दफा भी हल हुआ है, आइंदा भी ये इश्यूज होते रहते हैं। इश्यूज तो फैमिलियों के अंदर भी होते हैं। इस तरह वफाक की इकाइयों के दरमियान इश्यूज होना कोई अचंभे की बात नहीं है, लेकिन हम पहले भी मामलात को हल करते रहे, आइंदा भी इंशाल्लाह अगर ऐसा कोई मसला होगा तो उसको आसान तरीके से हल किया जाएगा। बिल्कुल ठीक है सर, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहने के लिए। कमर ज़मान कायरा साहब हमारे साथ थे, बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है आज, उस पर गुफ्तगू कर रहे थे और बड़ी अच्छी उम्मीद रखे हुए हैं कि आगे भी आने वाले दिनों में अगर खुदा न खास्ता इस तरह का कोई मामला होता है तो फिर उसको इत्तेफाक राय से हल किया जाएगा। नाज़रीन, इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम को पहुँचा है। अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह आपके साथ दोबारा हाजिर होंगे। जब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।